कराची यूनिवर्सिटी हमेशा से अपनी वसत, दरख्तों की घनी छाँव और लंबे सुनसान रस्तों की वजह से मशहूर रही है। सुबह के वक्त यहाँ की फ़ज़ा खुशगवार होती, मगर शाम ढलते ही कुछ मकामात ऐसे लगने लगते जैसे वक्त थम गया हो। हॉस्टल इरास के पीछे फैला हुआ जंगली हिस्सा, जैसे पुरानी फाइलों में ओल्ड बायोलॉजिकल गार्डन कहा जाता था, इन्हीं जगहों में से था जहाँ जाने के सबको मना किया गया था। लेकिन अक्सर नौजवानों का तजस्सुस मना से पढ़कर होता है। अली कंप्यूटर साइंस का आखिरी साल का तालिब इल्म, हमेशा से महम जो तबीयत रखता था, दोस्तों में बैठकर अक्सर कहता था, यार यूनिवर्सिटी के पीछे जो पुराना जंगल है ना, वहाँ ज़रूर कुछ ना कुछ राज छुपा हुआ है। दोस्त हंसते, मगर अली के चेहरे पर मौजूद संजीदगी सबको थोड़ा बेचैन कर देती। एक रोज़ शाम के वक्त जब सर्दियों की ठंडी हुई हवा यूनिवर्सिटी के अंदर फैली हुई थी, अली अपनी क्लास से निकलकर बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहा था। अचानक इसने देखा कि एक लड़की सफ़ेद दुपट्टा ओढ़े ओल्ड गार्डन की तरफ वाले रास्ते पर चलती जा रही है। वो लड़की यूनिवर्सिटी की किसी क्लास फेलो जैसी नहीं लग रही थी। इसकी रफ्तार हल्की, मगर कदम बेहद मुबशरत के साथ आगे बढ़ते जा रहे थे। अली ने पहले तो नजरअंदाज किया, मगर फिर इस लड़की का वजूद जैसे इसे अपनी जानिब खींचने लगा। कौन होगी? इस वक्त यहाँ क्या कर रही है? इसने खुद से कहा और सहमी तजस्सुस के साथ इसके पीछे चल पड़ा। रास्ते पर गुजरते कदम के साथ ज़्यादा सुनसान होता जा रहा था। दरख्तों की ठंडी छाँव में अजीब भारी सी खामोशी थी। इसे लगता था जैसे यहाँ परिंदे भी बोलना भूल जाते हों। अचानक हवा का एक तेज झोंका आया और पत्तों की सरसराहट ने माहौल को मजीद खौफनाक बना दिया। अली ने अपनी चाल तेज की, मगर लड़की की पश्त इसके सामने से गायब होने लगती थी, जैसे वो किसी धुन में तहलील हो रही हो। ए सुनो, अली ने पुकारा, मगर जवाब ना आया। फिर अचानक इसे लगा कि लड़की किसी एक बड़ी बोतलदार झाड़ी के पीछे घुस गई है। वो भी झाड़ी के करीब पहुंचा और झांका, मगर अंदर कोई नहीं था। मैंने तो अभी से यहाँ आते देखा था। अली के दिल की धड़कन तेज हो गई, पसीना इसकी पेशानी पर चमकने लगा। जितना वो समझने की कोशिश करता, इतनी ही उलझन बढ़ती जाती। फिर इसके पीछे से एक धीमी सांस लेने की आवाज़ आई। कोई बहुत ही करीब खड़ा था। अली तड़प कर पलटा, मगर वहाँ कोई न था। सिर्फ हवा के झोंके से हिलते पत्ते थे जो अंधेरी शाम में अजीब आवाज़ें पैदा कर रहे थे। मगर वो आवाज़, वो सांस, वो तो बिल्कुल इंसानी थी। ये गलत जगह है, वापस जाओ, एक सरगोशी सी हुई, इतनी मधम कि अगर वो मुकम्मल खामोश ना होता तो सुन ही ना पाता। अली का दिल जैसे सीने में फंस गया, मगर इसके अंदर मौजूद तजस्सुस ने इसे पीछे हटने ना दिया। वो मजीद अंदर गया। अब सायों की कसरत से लगता था कि जैसे हर तरफ किसी इंसान का रूप इख्तियार किए खड़ा हो। अचानक इसने इसे देखा। वही लड़की अंदर के बड़े क्लीनिंग में खड़ी थी, मगर इस पर इसकी पश्त ने इसका चेहरा दिखाई दे रहा था, और वो चेहरा इंसानी नहीं लग रहा था। इसकी आंखें बहुत स्याह जैसे गहरे पानी का कुआं हो, जिसका ना आखिर हो ना तह। इसका सफ़ेद दुपट्टा हवा में बगैर हवा के हिल रहा था। इसके होंठ सुलगते हुए मुस्कुराहट के साथ हल्के से खुले, जैसे वो अली को अपने पास बुलाना चाहती हो। अली का वजूद जैसे जड़ों में जम गया। वो आवाज़ आई, इतने साल हो गए, कोई यहाँ आया ही नहीं। एक सर्द लहर अली की रीढ़ की हड्डी में दौड़ गई। वो लड़की चंद कदम आगे बढ़ी, मगर इसकी पैर ज़मीन को छू ही नहीं रहे थे। अली की होश जवाब देने लगे, ये क्या है? फिर लड़की के चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट कुछ और बासी हुई। अच्छा हुआ तुम आ गए। पहले भी एक लड़का आया था, फिर कभी नहीं लौटा। इसका चेहरा बिगड़ने लगा। आंखें मजीद फैल गईं, आवाज़ भारी हो गई, और फिर पूरा जंगल एकदम जैसे जिंदा हो गया। चारों तरफ से सरगोशियां, आहें और घुटन भरी चीखें सुनाई देने लगी। अली ने बस एक काम किया। वो भागा, जितना तेज भाग सकता था भागता गया, मगर इसे लगा जैसे रास्ता लंबा होता जा रहा है, जैसे वो एक दायरे में फंस गया हो। पीछे वो लड़की हंस रही थी, हंसी नहीं, खौफ की आखिरी शक्ल थी। और जब वो दौड़ते दौड़ते यूनिवर्सिटी की रोशनी में पहुंचा, तो ऐसे महसूस हुआ कि इसका दिल बाहर आकर रह गया है। पीछे मुड़कर देखा, वो लड़की गायब थी, मगर फिजा में इसकी हंसी बाकी थी। अली रात भर सो ना सका। ओल्ड गार्डन में गुजरे वो चंद मिनट इसके जहन में बार बार किसी टूटी हुई फिल्म की तरह चल रहे थे। लड़की की सी आंखें, इसकी हवा में तैरती हुई चादर, और सबसे बढ़कर वो जुमला, पहले भी एक लड़का आया था, फिर कभी नहीं लौटा। सुबह होते ही अली ने अपने दोस्त रेहान को सारी बात बताई। रेहान आम हालात में बहुत मजाक करता था, मगर अली की घबराहट देखकर वो भी संजीदा हो गया। यार तूने कुछ देखा तो है, लेकिन ये मुमकिन नहीं कि कोई इंसान हवा में तैर रहा हो, रेहान ने कहा, मगर इसकी आवाज़ में भी हल्की सी लर्जिश थी। इंसान नहीं था रेहान, वो किसी और चीज़ की तरह था, अली ने जवाब दिया, और यकीन कर, मैंने इसे अपने सामने देखा है। रेहान ने एक लम्हे को सोचा, फिर बोला, हम बायोलॉजी डिपार्टमेंट के आर्काइव रूम चलते हैं। वहाँ पुराने रिकॉर्ड, मैप और बहुत सी फाइलें होती हैं। शायद ओल्ड गार्डन के बारे में कुछ लिखा हो।
शाम के करीब दोनों आरक्यू रूम पहुंचे। ये जगह यूनिवर्सिटी की निस्बतन पुराने सेक्शन में थी। दरवाजे पर जंग आलू ताले का निशान बता रहा था कि यहाँ बहुत कम लोग आते हैं। अंदर जाके इन्हें पुराने कतब, लकड़ी की फाइलिंग कैबिनेट्स और गेट में लिपटे रजिस्टर नजर आए। हवा में नमी, बासी कज़ाओं और पुराने ज़माने की बदबू खुली हुई थी। रेहान ने एक पुराने दराज खोला तो इसमें जट पड़े कागज और चंद नक्शे थे। अली दूसरी तरफ एक बड़े रजिस्टर की तरफ जिल्द पर उंगली फेर रहा था। जिल्द इतनी खस्ता थी कि छूने से चूरा हो रही थी। ये देख अली ने रेहान को आवाज़ दी। इस पर लिखा है, बायोलॉजिकल गार्डन स्टूडेंट, रिसर्च लॉग्स 1983। रेहान जल्दी से आया। 1983, ये तो बहुत पुराना रिकॉर्ड है। अली ने एहतियात से रजिस्टर खोला। अंदर तहरीरें थी, कुछ साफ कोई धुंधली। ज़्यादातर एंट्रीज आम थे, पौधों की लाइनें, तहकीक के नोटिस, तलबा के नाम, मगर रजिस्टर के आखिरी कुछ सफ़ात खाली थे। सिर्फ आखिरी सफ़े की गोशी में सुर्ख स्याही से कुछ लिखा हुआ था, मत जाना, वो जाग चुकी है। रिया ने खौफजदा नजरों से अली को देखा। ये किसी का मजाक होगा। अली ने जवाब नहीं दिया। इसके हाथ कांप रहे थे। सफ़ा उलटकर देखा। इसने आहिस्ता से कहा, अगले सफ़र पर एक और नोट लिखा था, मगर ये मुख्तलिफ था, कि जैसे किसी जल्दी में मगर शदीद घबराहट में लिखा गया था। एक लड़की जिसका नाम फाइलों में नहीं मिलता, वो यहाँ नहीं होनी चाहिए थी, वो तहकीक का हिस्सा नहीं थी, वो पहले से यहाँ मौजूद थी। रेहान ने गर्दन पीछे खींची। क्या मतलब? अली की आंखें लफ्ज़ों पर टिकी रहीं। वो सफ़ा पलटा। अगला सफ़ा तकरीबन खाली था। दरमियान में एक जुमला, इसने हमें देखा, अब हम में से कोई महफूज नहीं। रेहान ने ज़ोर से रजिस्टर बंद कर दिया। बस अली, मुझे ये सब पसंद नहीं आ रहा। हम किसी बेवकूफ़ी पे पड़ गए हैं। अली ने गहरी सांस ली। वो लड़की, वो आज भी वही है, शायद दहाइयों से। रेहान ने झुंझला कर कहा, यार छोड़ना, ये सब बदरूहों वाला सीन फिल्मों में अच्छा लगता है, असल ज़िंदगी में नहीं। मगर इसी लम्हे आर के रूम के दरवाजे की हैंडल खुद ब खुद हिलने लगी। दोनों के रोंगटे खड़े हो गए। हैंडल 3 बार हिला, फिर खामोशी, फिर आहिस्ता से दरवाज़ा चिरचिराता हुआ खुला। रेहान ने दबी आवाज़ में कहा, कोई आया है, शायद चौकीदार। मगर दरवाजे के पीछे कोई नहीं था, सिर्फ खाली कॉरिडोर और हवा का वो झोंका जो अंदर नहीं बाहर की तरफ चल रहा था। यानी दरवाज़ा किसी ने अंदर से खोला था। अली ने सर उठाया। आर के रूम की छत से लटका लैंप हिल रहा था, जैसे किसी ने अभी से छुआ हो। फिर पीछे से एक हल्की हंसी उभरी, वही आवाज़, वही हंसी जो अली ने ओल्ड गार्डन में सुनी थी। रेहान पीछे हट गया। अली, ये कोई खेल नहीं है। लाइट एक लम्हे में बुझ गई। कमरा अंधेरे में डूब गया। अंधेरे में अली ने महसूस किया कि कोई उनके बहुत करीब खड़ा है, इतना करीब कि उसकी सांस गलों से टकरा रही है। लाइट एक लम्हे में बुझ गई। कमरा अंधेरे में डूब गया। अंधेरे में अली ने महसूस किया कि कोई उनके बहुत करीब खड़ा है, इतना करीब कि उसकी सांस गालों से टकरा रही थी। फिर एक सरगोशी, तुम दोनों ने रजिस्टर क्यों खोला? रेहान ने चीख मारी। अली ने हाथ बढ़ाया मगर कुछ पकड़ ना सका। अंधेरे में साया हिला और आर्काइव रूम का भारी दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया, एक जोरदार ढाके के साथ। वो दोनों अंदर फंस चुके थे। अंधेरे में कदमों की आवाज़ इनके गिर्द घूम रही थी। कोई नज़र नहीं आ रहा था, मगर कोई मौजूद ज़रूर था। आर्काइव रूम का दरवाज़ा बंद होने की गूंज अभी तक अली और रेहान के कानों में बज रही थी। इन्हीं लम्हों में कमरे की फ़िज़ा बदली हुई महसूस होने लगी, जैसे अंदर की हवा कुछ भारी, घनी और बोझल हो चुकी हो। तारीकी ने पूरे कमरे को इस तरह निगल लिया था कि हाथ आगे करके भी नज़र नहीं आ रहा था। रेहान ने कंपकपाती आवाज़ में कहा, अली, ये सब क्या है? कोई हमारे साथ मजाक कर रहा है क्या? अगर ये मजाक है तो बहुत भयानक है, अली ने हिचकिचाते हुए जवाब दिया। उसकी आंखें स्याही में आधी होने की कोशिश कर रही थी, मगर रोशनी का एक जरा भी दिखाई ना देता था। फिर अचानक आर्काइव रूम के बाएं कोने से कागजों की सरसराहट सुनाई दी, ऐसे जैसे कोई इन पर कदम रख रहा हो। रेहान ने दीवार के साथ टीक लगाई। कोई चीज़ इधर है, इसने आहिस्ता कहा। अली ने मोबाइल निकाला और टॉर्च ऑन करने की कोशिश की, मगर हैरत अंगेज तौर पर मोबाइल बंद था। रेहान ने भी कोशिश की, इसका मोबाइल भी डेड था। ये कैसे मुमकिन है? हमने तो क्लास के बाद मोबाइल खुद चेक किए थे। रेहान की आवाज़ कांपने लगी। फिर अचानक किसी ने पिछली दीवार पर खट खट की, एक बार नहीं 3 बार, बल्कि इसी तरह जैसे आर्काइव रूम के दरवाजे के हैंडल हिले थे। अली ने गहरी सांस ली। रेहान, कुछ यहाँ हमारे साथ है। रेहान ने आंख बंद कर ली, जैसे तारीकी में आंखें बंद करने से कुछ आसान हो जाए। ये इंसान नहीं हो सकता, वो बड़बड़ाया। और इसी लम्बे कमरे के अंदर एक बहुत मध्यम रोशनी झलमलाई। दीवार के साथ लगी एक पुरानी शीशे की अलमारी के अंदर टूटा हुआ बल्ब खुद ब खुद जल उठा। ऐसी रोशनी जैसे जिंदगी की आखिरी सांसें ले रही हो, कभी रोशन कभी मध्यम।
روشنی جب پوری طرح پھیلی، علی اور ریحان کی سانسیں رک گئیں۔ الماری کے اندر فائلوں کے بیچ میں ایک بہت پرانی تصویر رکھی ہوئی تھی۔ اس تصویر میں 5 لوگ کھڑے تھے، 4 طالبہ اور ان کے درمیان وہی سفید دوپٹہ اوڑھی لڑکی جسے علی نے اولڈ گارڈن میں دیکھا تھا۔ ریحان نے سر کو پکڑ لیا۔ یہ ممکن نہیں، یہ تو دھانیوں پرانی تصویر لگ رہی ہے۔ علی الماری کے قریب آیا۔ تصویر کے نیچے لکھا تھا بایولوجیکل ریسرچ گروپ 1983، مگر لڑکی کے چہرے پر ایک سیاہ دھبا تھا، جیسے کسی نے اس کی شکل مٹا دینے کی کوشش کی ہو۔ علی نے کانپتے ہاتھ سے تصویر اٹھائی۔ ایسے ہی اس نے اسے چھوا، بلب زور سے ٹمٹماتے ہوئے پھٹ گیا اور کمرہ دوبارہ مکمل تاریک میں ڈوب گیا۔ اندھیرے میں ایک مدھم لمبی سانسوں کی آواز گونجنے لگی، تم نے وہ تصویر کیوں چھوئی؟ علی کے ہاتھ سے تصویر زمین پر گر گئی۔ ریحان چیخنے والا تھا، مگر اس نے اپنے ہونٹ دبا لیے۔ پھر اچانک ایک ٹھنڈا ہاتھ علی کی گردن کو چھو گیا۔ وہ جبس ہو کر پیچھے ہٹا، مگر وہ ہاتھ نے پھر اس کے کندھے کو چھوا۔ ریحان نے گھبرا کر چیخ ماری، ہمارے پیچھے کوئی ہے، علی یہاں سے نکل۔ علی نے اپنے ہاتھوں سے دیوار ٹٹولتے ہوئے دروازہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، مگر اس کی انگلیاں کسی نامانوس دھات پر پڑیں۔ یہ تو دیوار ہے، دروازہ کہاں گیا؟ ریحان نے بھی ادھر ادھر ہاتھ پھیرے، دروازہ تھا ہی ادھر، کیا یہ غائب ہو گیا؟ پھر اچانک کمرے میں روشنی کی ایک لکیر دکھائی دی، جیسے زمین کی دراڑ کے اندر سے کسی نے روشنی ڈالی ہو۔ روشنی ارکائی اور روم کے درمیان میں سے پھوٹنے لگی، دراڑ پھیلتی گئی جیسے زمین کے اندر سے کچھ باہر نکلنا چاہتا ہو۔ ریحان پیچھے ہو کر دیوار سے لگ گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ روشنی کے ساتھ ایک بہت ہی پتلی مگر خوفناک آواز سنائی دی، میں وہیں سے آئی ہوں اور وہیں سے واپس آؤں گی۔ علی نے لرزتی سانس کے ساتھ پوچھا، تم کون ہو؟ ایک بھاری خاموشی پھیل گئی، پھر وہی آواز مگر اس پر زیادہ صاف، زیادہ قریب، جہاں تم کل گئے تھے میں وہیں رہتی ہوں، اولڈ گارڈن، وہی جگہ۔ زمینیں بری طرح اچانک بند ہو گئی اور ساتھ ہی ایک زوردار جھٹکے سے ارکائی روم کا اصلی دروازہ کھل گیا۔ روشنی دوبارہ باہر سے اندر آئی اور اندر کچھ نہیں تھا، نہ کوئی سایہ، نہ کوئی ہنسی، نہ وہ سرد ہاتھ، صرف وہی تصویر زمین پر پڑی تھی جس کا کونا پھٹا ہوا تھا اور اس پھٹے ہوئے کونے کے پیچھے کچھ لکھا تھا۔ اسے مکمل کرنے کے لیے ایک اور چاہیے۔ علی نے خوف سے ریحان کی طرف دیکھا۔ ریحان کا رنگ پھیکا تھا۔ یار یہ کس کے بارے میں کہہ رہی ہے؟ علی نے جواب نہیں دیا، لیکن اس کے دل میں ایک خیال بہت واضح تھا، وہ ایک اور شاید وہ خود تھا۔ آرکیو روم سے باہر نکل کر دونوں سیدھے کوریڈور کے درمیان میں رک گئے۔ ان کی سانسیں بے قاعدہ تھیں، جیسے وہ ابھی بھی کسی گہرے پانی سے نکلے ہوں۔ باہر کی روشنی نارمل تھی، طالب علم دور کہیں نظر آ رہے تھے اور کوریڈور میں عام سا شور تھا، مگر دونوں کے دل میں بے چینی کی ایک دھار رچی ہوئی تھی۔ علی نے تصویر اپنے ہاتھ میں دبائی ہوئی تھی، اس کے کنارے سے جھانکتا ہوا وہ جملہ، اسے مکمل کرنے کے لیے ایک اور چاہیے، اس کا دماغ میں چکر کاٹ رہا تھا۔ ریحان نے کانپتی آواز میں کہا، علی ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے، ابھی، اسی وقت۔ مگر علی خاموش تھا، اس کی نظریں تصویر پر جمی ہوئی تھی۔ کچھ لمحوں بعد وہ بولا، یہ ساری باتیں، یہ سب اولڈ گارڈن سے شروع ہوئی تھیں۔ ریحان جب تک ہمیں پتہ نہ چلے وہ لڑکی کون ہے ہم بچ نہیں سکتے۔ ریحان نے جیسے فوراً انکار کرنے کے لیے زبان کھولی، مگر اسے آرکیو روم کی تاریکی میں وہ سرد ہاتھ یاد آیا۔ اس نے ہار مان کر سر جھکا دیا۔ تو پھر کیا کریں؟ علی نے تصویر موڑی، ہمیں دوبارہ وہیں جانا ہوگا۔ ریحان نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا، رات ہی میں، علی نے ٹھوس لہجے میں جواب دیا، کیونکہ وہ دن میں نظر نہیں آتے۔ ریحان رک گیا، یار مجھے لگتا ہے تو پاگل ہو گیا ہے، جو چیز خود چل کر آرکیو روم تک پہنچ سکتی ہے وہ گارڈن میں جا کر کیا کر دے گی؟ علی نے آہستہ کہا، ریحان اگر وہ ہمیں مارنا چاہتی ہے تو وہ آرکیو روم میں ہی آ کر دیتی، اس نے ہمیں جانے دیا کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ ہم واپس جائیں۔ ریحان نے کمزور سی ہنسی نکالی، اور ہم اس کی خواہش پوری کریں گے۔ علی نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا، اگر نہیں کریں گے تو ہمارے پاس خود آ جائے گی۔ ریحان چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے گہرا سانس لیا، ٹھیک ہے چلتے ہیں، لیکن اگر کچھ الٹا سیدھا ہوا نا، میں بھاگ جاؤں گا۔ علی کے چہرے پر کمزور سی مسکراہٹ آئی، میں تو پہلے ہی بھاگنے میں ماہر ہوں۔ وہ دونوں اندھیرا چھا جانے تک انتظار کرتے رہے۔ شام ڈھلتے ہی کراچی یونیورسٹی کے راستے بدل جاتے تھے، دن کا شور، روشنی اور ہجوم غائب ہو جاتے اور ان کی جگہ گہری خاموشی، ٹھنڈی ہوا اور سرسراتے درختوں کی آواز سنائی دینے لگتی۔ جب رات کے 9 بجے یونین کے قریب آخری لائٹس بھی مدھم ہو گئیں، دونوں اولڈ گارڈن کی طرف بڑھنے لگے۔ وہاں کی جانب جاتے ہوئے ہر قدم ایسا لگ رہا تھا جیسے زمین انہیں روک رہی ہو۔ درختوں کی لمبی چھاؤں سڑک پر ایسے گری تھی جیسے کوئی سرنگ ہو۔ جب وہ گارڈن کے قریب پہنچے، ہوا اچانک ٹھنڈی ہو گئی، ضرورت سے زیادہ ٹھنڈی۔ ریحان نے سر جھٹکا، یہاں تو لگ رہا ہے جیسے کوئی اے سی لگا ہوا ہو۔
علی نے جواب نہیں دیا۔ اس نے گارڈن کے اندر قدم رکھا۔ وہ جگہ پہلے سے بھی زیادہ خاموش تھی، جیسے ہوا بھی یہاں داخل ہونے سے ڈرتی ہو۔ علی نے پکارا، ہم واپس آ گئے ہیں۔ آواز درختوں سے ٹکرا کر واپس آئی، مگر اس کے علاوہ کوئی جواب نہیں ملا۔ پھر اچانک ان کے بائیں طرف کہیں دور جھاڑیوں میں سے کسی کے دوڑنے کی آواز آئی۔ ریحان نے فوراً علی کا بازو پکڑ لیا۔ یار یہ کون ہے؟ علی نے کہا، میں نے کل بھی یہی آواز سنی تھی، کوئی ہمارے سامنے نہیں آتا، بس گھومتا رہتا ہے۔ آواز قریب آئی، پھر ہوا میں تحلیل ہوگی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ پھر ایک اور آواز، ایک بہت مانوس مگر خوفناک آواز ہنسی، وہی لمبی کھنکتی سرد ہنسی۔ ریحان تقریباً لڑکھڑا گیا۔ علی، وہ یہی ہے۔ پھر سامنے پرانی جھاڑیوں کے پیچھے وہ ظاہر ہوئی، وہی لڑکی، وہی سفید دوپٹہ، مگر اس پر اس کا چہرہ مکمل نظر آ رہا تھا۔ چہرہ جو انسانی نہیں تھا، آنکھیں بے حد سیاہ گہری، ایسے جیسے دھرتی کے نیچے کا اندھیرا ہو۔ ہونٹوں پر پھیلی مسکراہٹ حد سے زیادہ چوڑی، غیر فطری، اس کے قدم پھر بھی زمین کو نہیں چھو رہے تھے۔ علی نے ریحان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا، ہمیں واپس نہیں بھاگنا۔ وہ لڑکی آہستہ آہستہ ان کے پاس بڑھنے لگی، ان کے ساتھ جیسے ہوا رک گئی، فضا چم گئی اور وقت تھم گیا۔ آئے، اس نے کہا۔ آواز عورت کی نہیں تھی، بوڑھی بھی نہیں تھی، بچوں جیسی بھی نہیں تھی، بلکہ خالی تھی، ایسی آواز جیسے قبر کے اندر سے آتی ہے۔ علی نے کہا، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ تم کون ہو۔ اس کی مسکراہٹ رک گئی، پھر بیچ میں سے ایک سرگوشی ابھری، میں وہ ہوں جسے بھلا دیا گیا۔ ریحان کے گھٹنے کانپنے لگے، کس نے بھلا دیا؟ وہ لڑکی قریب آ گئی، بہت قریب، اتنا کہ علی اور ریحان دونوں کا سانس رکنے لگا۔ جنہوں نے یہ گارڈن بنایا، انہوں نے ایک غلطی کی تھی، انہوں نے مجھے دفن کیا تھا بغیر نام کے زندہ۔ علی کے قدم ڈگمگا گئے، اور جب میں نکلی اس کی آنکھیں سرخ ہونے لگی، میں زندہ نہیں رہی تھی۔ ہوا ایک دم بہت تیز ہو گئی، پتے آندھی کی طرح اڑنے لگے۔ وہ لڑکی نے آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر چیخ ماری، ایک ایسی چیخ جو انسان برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ علی اور ریحان دونوں نے اپنے کان بند کیے، زمین ان کے پیروں کے نیچے ہلنے لگی۔ پھر وہ لڑکی خاموش ہوئی اور اس کی نگاہ سیدھی علی پر جا ٹھہری۔ اب تم دونوں یہاں سے واپس نہیں جاؤ گے۔ اولڈ گارڈن کی ہوا تیزی سے گھومنے لگی، درختوں کی شاخیں ایسی ہل رہی تھی جیسے کوئی انہیں جھنجھوڑ رہا ہو۔ اس ہولناک شور میں لڑکی، جو کبھی انسان رہی ہوگی، علی اور ریحان کے سامنے زمین سے تھوڑا اوپر تیر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی سیاہی اب سرخی میں بدل رہی تھی، جیسے اندر جلتے انگارے ہوں۔ ریحان پیچھے ہٹتے ہٹتے ایک درخت سے جا ٹکرایا۔ علی، یہ ہمیں مار ڈالے گی۔ علی نے بامشکل خود کو سنبھالا، ہمیں اس سے بات کرنی ہوگی۔ بات؟ ریحان تقریباً چلا اٹھا، یہ بات نہیں کرتی، ہلاک کرتی ہے۔ مگر علی جانتا تھا کہ بھاگنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس کی نظریں زمین پر پڑی اس تصویر کے ٹکڑے کی عبارت پر گھوم رہی تھی۔ اسے مکمل کرنے کے لیے ایک اور چاہیے۔ اس کا مطلب تھا یہ روح کس چیز کو مکمل کرنا چاہتی ہے، کچھ ایسا جو اس سے واٹ چھوڑ گیا تھا۔ علی نے ہمت جمع کی اور پوچھا، تم چاہتی کیا ہو؟ وہ لڑکی آہستہ آہستہ اس کی طرف مڑی۔ چہرہ بدصورت نہیں تھا، مگر اس قدر خالی اور بے جان کہ جیسے کسی نے اس سے جذبات نکال کر صرف خول چھوڑ دیا ہو۔ مجھے میرا نام چاہیے، اس نے کہا۔ ریحان نے کانپتے ہوئے پوچھا، نام؟ وہ لڑکی آہستہ سے زمین کی طرف جھکی اور مٹی خود بخود ہٹنے لگی، جیسے کسی نے اسے اندر دھکیل کر کنارے سے کیا ہو۔ ان لمحوں میں زمین ایک چھوٹا سا گڑھا بن گیا اور اندر سے ایک زنگ آلود لوہے کی پلیٹ نکلی۔ پلیٹ پر کچھ کندہ تھا، مگر مٹی اور زنگ سے چھپا ہوا تھا۔ علی نے گھبرا کر اسے اٹھایا، یہ کیا ہے؟ وہ لڑکی قریب آ گئی، یہ میرا قبر والا نامی پتھر ہے۔ ریحان نے خوف سے کہا، تو تم یہاں دفن تھی؟ وہ لڑکی ایسا سر ہلانے لگی، مجھے یہاں تحقیق کے بہانے لایا گیا تھا۔ 1983 میں یونیورسٹی کی طالبہ تھی، مجھے ایک تجربے کے لیے استعمال کیا گیا، اور جب وہ ناکام ہوا انہوں نے مجھے یہاں مٹی کے نیچے بغیر کفن کے چھوڑ دیا۔ علی اور ریحان ایک لمحے کے لیے سن رہ گیا۔ ہوا چند لمحوں کے لیے رک گئی، جیسے پوری فضا اسی اذیت کو سن رہی ہو۔ وہ لڑکی بولی، میری قبر پر نام نہیں تھا، میری موتوں کسی رجسٹر میں درج نہیں کیا، میری تصویر سے چہرہ مٹا دیا گیا اور میں نام کے بغیر بھٹکتی رہی۔ اس کی آواز کانپنے لگی، جو نامی پتھر تمہارے ہاتھ میں ہے وہی میرا آخری حق ہے، وہی میری مکملت ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ قبر نام کے بغیر نہیں ہوتی، اس لیے میں کبھی قبر میں واپس نہیں جا سکی۔ ریحان نے دل پکڑ کر کہا، تو تم ہمیں مارنے نہیں آئی تھی؟ وہ آہستہ بولی، میں بس چاہتی تھی کوئی یہ پتھر باہر نکال لے، کوئی مجھے میرا نام دے دے۔ علی نے پتھر پر انگلی پھیر کر زنگ ہٹانے کی کوشش کی۔ کھردرے لوہے کے نیچے آہستہ آہستہ ایک لفظ ظاہر ہوا، ہنا۔ ریحان نے سانس کھینچی، اس کا نام ہنا تھا۔ وہ لڑکی ہنا ایک لمحے کے لیے چپ ہو گئی، اس کی آنکھیں نرم ہوئیں جیسے برسوں کی تکلیف کے بعد پہلی بار سکون ملا ہو۔ ہوا چلنا رک گئی، درختوں کی سرسراہٹ خاموش ہو گئی۔ علی نے پتھر آگے بڑھایا، یہ لو، یہ تمہارا ہے۔ ہنا نے ہاتھ بڑھایا، پہلی بار اس کا ہاتھ زمین کو چھوا، پہلی بار وہ انسان لگی۔
جیسے ہی اسے نمی پتھر پکڑا، زمین ایک دم لرزنے لگی۔ چند لمحوں میں وہاں جہاں پہلے کھڑا تھا زمین خود بخود کھلنے لگی، ایک قبر کی طرح۔ ہینا کے قدم اب تیار نہیں رہے تھے، وہ آہستہ آہستہ زمین کی طرف چلنے لگی۔ اب میں پوری ہوں، اس نے دھیمی آواز میں کہا، اور میں واپس جا سکتی ہوں۔ ریحان کے آنسو نکل آئے۔ کیا تم اب آزاد ہو جاؤ گی؟ ہینا نے ہلکی سی مسکراہٹ کی، وہ پہلی اور آخری بار انسانی مسکراہٹ تھی۔ ہاں۔ وہ زمین میں اترنے لگی، مٹی خود بخود اوپر آ کر قبر بند کرنے لگی، روشنی کی ایک مدھم لہر اس کے گرد چمکی، پھر آہستہ آہستہ بجھ گئی۔ چند لمحوں میں اولڈ گارڈن پھر خاموش ہو گیا، سب کچھ ویسا ہی تھا، مگر ہینا اب نہیں تھی۔ علی نے ریحان کی طرف دیکھا۔ ریحان نے آہستہ کہا، علی، ہم زندہ واپس آ گئے۔ علی نے گہرا سانس لیا، کیونکہ ہم نے ایک بھولی ہوئی روح کو اس کا حق دے دیا۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ گارڈن سے باہر نکلنے لگے۔ رات کی ہوا اب خوفناک نہیں تھی، درخت اب سرگوشیاں نہیں کر رہے تھے، اور کہیں دور ایک عورت کی نرم مطمئن سی دعا جیسی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ہینا آخرکار اپنے نام کے ساتھ دفن ہو چکی۔